बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब इस वीडियो में बात करेंगे कि 26वीं तरमीम कर ली गई, 27वीं तरमीम कर ली गई, और सवाल ये है कि सब कुछ अपने बस में करके भी क्या सब कुछ ठीक चल रहा है? तो जनाब ऐसा बिल्कुल नहीं है। सिस्टम पर अब भी इमरान खान का खौफ तारी है, और खासकर पीपल्स पार्टी जो है वो अब तैयारी कर ले, क्योंकि अब रगड़ा जो है वो कहा यह जा रहा है कि पीपल्स पार्टी को दिया जाएगा। उसकी कुछ वजूहात हैं। एक तो ये कि 27वीं आईनी तरमीम के बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने जो कुछ करना था, पीपल्स पार्टी से करवाना था, वो कर लिया गया। और फिर ज़मीनी इंतखाबात में जब से 170 सीटें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास हुई और उनको सादा अक्सरियत मिली, उसके बाद ये बातें की जा रही हैं कि अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को और ताकतवर हल्के को पीपल्स पार्टी की भी जरूरत नहीं है। उनके साथ भी जो है वो खुश नहीं है उनसे, ताकतवर हल्के एस्टैब्लिशमेंट उनसे खुश नहीं है। तो किसी भी वक्त कोई बड़ा झटका पीपल्स पार्टी को लग सकता है। और उसकी एक मिसाल ये भी है कि गवर्नर जो है उनकी तब्दीलियों की बातें की जा रही हैं। खबरें ये भी हैं कि कामरान टसोरी साहब जो है इनकी छुट्टी करवाने का वजीर आजम साहब कह चुके हैं। समरी जो है वो जरदारी साहब के टेबल तक पहुंच चुकी है। लेकिन अब मामला रुका क्यों है, ये एक अलग चैप्टर है। इसके साथ साथ जनाब इसी वीडियो में हम ये भी बात करेंगे कि जो सुहेल अफरीदी साहब की मुलाकात नहीं होने दी जा रही, उसकी क्या वजह है, और सुहेल अफरीदी साहब का अब लाहे अमल क्या है, वो किस प्लान के साथ अब इमरान खान से मुलाकात करेंगे। वीडियो का आगाज करते हैं जनाब, और आगाज में रिक्वेस्ट वही है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक जरूर करें, और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से आगाह आपने जरूर करना। तो जनाब नजम सेठी साहब, उनकी चिड़िया जो खबरें लेके आती है, उन खबरों में भी सच्चाई इसलिए भी होती है क्योंकि ये खबरें शायद फीड की जाती हैं। ये बताया जाता है कि अब निजाम किस तरफ को जाना चाह रहा है, क्या करना चाह रहा है। तो जनाब सब अच्छा है, मामला जो है कि क्या वाकई सब अच्छा है, क्या रावी चैन ही चैन लिख रहा है? तो उसके जवाब में नजम सेठी साहब ये कहते हैं कि सब अच्छा नहीं है। उन्होंने आज जनाब अपने प्रोग्राम में बात की, उन्होंने कहा कि इन लोगों के साथ थोड़ी सी मायूसी है, मगर उन लोगों की पीपल्स पार्टी के साथ कोई खास मोहब्बत नहीं है। मतलब नून लीग से भी मायूसी है और पीपल्स पार्टी के साथ तो खास मोहब्बत है ही नहीं है। उस तरफ तनकीदी जायजा लिया जा रहा है कि पीपल्स पार्टी वाले गंद डालते हैं। वो कहते हैं पीपल्स पार्टी वाले सिंध के लिए बड़े पैसे ले जाते हैं मगर कराची को कुछ नहीं देते। तो जनाब एनएफसी वाला मामला जो अब पीपल्स पार्टी के हलक में अटकने वाला है 27वीं तरमीम में, तो इनको भी बेवकूफ बना दिया गया। क्या कह रहे हैं जरा सुनिएगा। जिसकी तरफ तवज्जो थोड़ी सी देने की कोशिश की जाए, वो ये है कि पीपल्स पार्टी के साथ कोई खास मोहब्बत नहीं उन लोगों की। अच्छा, इन लोगों के साथ मायूसी है थोड़ी सी उन लोगों की। अच्छा, इन लोगों के साथ उन लोगों की कुछ मायूसी, थोड़ी सी मायूसी है, उधर मोहब्बत नहीं है। उधर मोहब्बत नहीं, मैं समझता हूँ मोहब्बत तो बहुत स्ट्रांग। वहाँ काफी तनकीदी जायजा लिया जा रहा है उस तरफ। पीपल पार्टी वाले जो है ना गंद पाते हैं ये, और कैसे गंद डालते हैं। अब इसके ऊपर भी आया ना कि वो बात क्या करते हैं, वो लोग क्या कहते हैं। वो कहते हैं कि ये पीपल पार्टी सिंध के लिए बड़े पैसे ले जाती है, एनएफसी अवार्ड कराची को कुछ देते जी। कराची बड़ा शहर है, 75% कराची की आबादी और सिंध की आबादी एक जैसी, बाकी रूरल सिंध की। सिंध ऑल कराची एंड रूरल सिंध। तो एक सेकंड के लिए आप कराची को थोड़ा सा इधर कर दें आर्गुमेंट के लिए, लेकिन लोग केवल बात करें कराची को निकाल दिया सिंध से, वो मेरे गले पे जाके हमारे यार दोस्त हैं ये क्या किया। मैं कह रहा हूं तो सेम आर्गुमेंट, कराची को थोड़ा इधर कर दे और बाकी सारा सिंध की अलग कर दे। तो जो टैक्स रेवेन्यू जो जनरेट होती है वो कराची 75% करता है और सिंध बाकी 25%। जो भी ग्रोथ होती है वो कराची में होती है, सिंध में नहीं होती जी। और अभी एक कल या परसों एक मजमून शाया होने वाला है, चिड़िया जाके जासूसी करके उसकी सारी कहीं प्रूफ रीडिंग तो नहीं करके रीडिंग। अब जनाब आप ये देखें, एक तो उन्होंने कहा कि कोई आर्टिकल इस तरह का आ रहा है, फिर एनएफसी वाले मामले पे, ज्यादा सूबे करने वाले मामले पे उन लोगों को एक्टिव किया गया ना। अपने मियां आमिर साहब को सुना कि वो फिर एक बार सामने आए, उन्होंने एक सेमिनार से खिताब किया, उसमें उन्होंने कहा कि सूबे होने चाहिए। एमकेएम उधर जो है वो ज्यादा सूबे बनाने की मुतालबात कर रही है, लेकिन जो रुकावट बनी वो पीपल्स पार्टी बनी। तो जब रुकावट आ गई तो फिर मोहब्बत कहां से आ गई? तो मोहब्बत तो जारी बात है कम होगी। नून लीग तो हर चीज पे आमीन कह रही है। अब ये क्या आर्टिकल आता है, क्या मजमून आता है, इसमें क्या डिटेल्स लिखी जाती हैं कि जनाब टैक्स के नाम पे या किसी भी चीज के नाम पे, और एनएफसी वाले अवार्ड को इन्होंने जो फंड्स हैं उनको कम करना ही करना है। और उसके साथ साथ जनाब अगर अगली बात की जाए कि सूबों के इख्तियारात और सूबों की तादाद बढ़ाने पर भी अब गौर किया जा रहा है, और इसमें कहा यही जा रहा है कि अब मॉडल वो होगा कि तमाम सूबों को रियासत बनाई जाए
اور ہر ریاست جو ہے وہ ایک گورنر چلائے, گورنر جو ہے وہ ریاست چلائے, اور اس طرح سے خرچے بچائے جائیں. لیکن سندھ جو ہے یہ پیپلز پارٹی کے پاس اس کے علاوہ بچا کچھ نہیں ہے. پیپلز پارٹی اگر سندھ قربان کرتی ہے تو ان کو پتا ہے کہ وہ حکومتی ایوانوں کے کہیں آس پاس بھی نہیں جا رہے. لیکن کیا کچھ ہو سکتا ہے؟ تو ابھی جناب پیپلز پارٹی بھی کچھ نہیں کر پا رہی, اور اسٹیبلشمنٹ کے پاس بھی اور کوئی آپشن نہیں ہے. نجم سیٹھی صاحب نے جناب مزید گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کچھ نہیں ہونے والا, پرانی تنخواہ پر یہی بندوبست چلے گا. ابھی نہ ان کے پاس اور نہ ان کے پاس کوئی آپشن ہے, مطلب دونوں کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. خوف کس کا ہے؟ خوف عمران خان کا ہے. عمران خان سے کیا خوف ہے وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں, لیکن یہ سنیے گا. اور جب اس طرح سے رپورٹس آتی ہیں, چارج شیٹ کیا جاتا ہے, ایسے لوگ ٹویٹر کے اوپر بات کرتے ہیں جو ہمیں پتا ہے کہ مقتدر حلقوں کے قریب ہیں, تو ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ کہیں نہ کہیں وارننگ دی جا رہی ہے. پھر شہباز شریف صاحب ملک میں بھی نہیں ہیں, حالانکہ اتنے عام دن چل رہے ہیں. اب آپ ایک کنسپریسی تھیوری بنانا چاہ رہی ہیں, مجھے پتا ہے آپ کدھر لے جا رہی ہیں. آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ شہباز شریف صاحب لندن بیٹھے ہیں, نواز شریف صاحب بولنا بھی شروع ہوئی, اور ادھر سے نومبر کے مہینے میں بڑی چیزیں ہونی تھی, کچھ ہو گئی ہیں, کچھ ہونے والی ہیں, کچھ کل ہونی تھی, کچھ آج ہونی ہے, ابھی تک ہونی ہوئی. ایسی باتیں کر رہی ہیں نا آپ, مجھے نظر آ رہا ہے کہ آپ یہ سوچیں. میں آپ سے کہا کچھ نہیں ہونے والا. اچھا یہی بندوبست چلے گا, آپ کہہ رہے ہیں چلے گا پرانی تنخواہ کے اوپر یہی بندوبست چلے گا. ابھی کوئی آپشن نہیں ہے, نہ ان کے پاس نہ ان کے پاس. آپ سمجھ رہے ہیں یہ کون ہے اور وہ کون ہے جس کی طرف میں اشارہ کر رہا ہوں. نہ ان کے پاس کوئی آپشن ہے, نہ ان کے پاس کوئی آپشن ہے. اچھا ٹھیک ہے, تو لوگ جب میں یہ کہتا ہوں لوگوں کے پاس کہ نہ ان کے پاس کوئی آپشن ہے, نہ ان کے پاس کوئی آپشن ہے, تو کہتے ہیں مطلب جناب جو شہباز گل صاحب نے باتیں کی اس پہ سیدھی سیدھی بات یہ کی گئی ہے کہ ویسا کچھ نہیں ہو رہا, سب کچھ چلایا جا رہا ہے اور ایسے ہی چلے گا, کیونکہ دونوں کے پاس آپشن نہیں ہے. آپشن کیوں نہیں ہے؟ صرف اس لیے کہ ان کو ڈرایا جاتا ہے کہ عمران خان آ جائے گا, اور اب ان کو بھی ڈرایا جاتا ہے کہ عمران خان کا کیا کرنا ہے, اگر ہم نہیں ہیں تو پھر عمران خان ہے. تو یہ ڈر جو ہے یہ صرف عمران خان کا ہے. اسی وجہ سے شاید سہیل افریدی صاحب کی ملاقات بھی نہیں کروائی جا رہی. نجم سیٹھی صاحب نے جناب یہ بھی ایک جو ہے وہ اپنی چڑیا والے پروگرام میں بیٹھ کر بات کی کہ جو سہیل افریدی صاحب ہے ان کو ملنے کیوں نہیں دیا جاتا. وہ کہہ رہے ہیں کہ سہیل افریدی کو عمران خان سے اس لیے نہیں ملنے دیا جا رہا کہ وہ وہی کرے گا جو عمران خان کہیں گے, اور وہ عمران خان کے حکم کا انتظار کر رہا ہے. عمران خان کسی قسم کا سمجھوتا کرنے کو تیار نہیں ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ سب باتیں ٹرک کی بتی ہیں, وہ لڑنا چاہتے ہیں, اور اسی لیے علی امین کو تبدیل کیا کہ جو کچھ بھی باتیں کی جا رہی ہیں یہ سارے لارے ہیں, کچھ نہیں نکلنا, اور ان سے بات کرنے کا فائدہ کوئی نہیں ہے. یہ جناب نجم سیٹھی صاحب کہتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ خوف اسی چیز کا کہ اگر ایسا کچھ بھی کیا گیا, دونوں سائیڈوں سے کوئی مس ایڈوینچر کرنے کی کوشش کی گئی, تو ڈرایا یہی کہہ کے جا رہا ہے کہ جناب عمران خان آ جائے گا. اب یہ آپ نے نجم سیٹھی صاحب کی بات سنی. اس کے علاوہ اب بات کرتے ہیں کہ جو سہیل افریدی صاحب ہیں, سہیل افریدی صاحب جو ملنے جا رہے ہیں عمران خان صاحب سے, وہ ان کی ملاقات نہیں ہونے دی جا رہی. 8 بار انہوں نے کوشش کی, 8 بار جا کے جناب وہ کبھی دھرنے پہ بیٹھے, اسلام آباد ہائی کورٹ گئے, سارا کچھ انہوں نے کر کے دیکھ لیا, لیکن ابھی تک ان کی سنوائی جو ہے وہ نہیں ہو رہی, اور پرووک کیا جا رہا ہے. سہیل افریدی صاحب خود کہہ رہے ہیں کہ ان کو اس چیز پہ اکسایا جا رہا ہے کہ وہ کوئی ایسا ایکشن لیں جس کے بعد یہ بیانیہ 9 مئی والا دوبارہ سے بنایا جائے کہ جناب ریاست پہ انہوں نے حملہ کر دیا. اب پلان انہوں نے ہمیشہ یہی کہا کہ میں آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کے بات کروں گا. پلان پھر وہی ہے جناب سہیل افریدی صاحب کا کہ وہ ابھی بھی احتجاج آئین اور قانون کے دائرے میں پرامن احتجاج کریں گے. کیا کہہ رہے ہیں جناب, لاہے عمل کیا دیا ہے سہیل افریدی صاحب نے کہ وہ منگل کے روز پھر جائیں گے, 9ویں بار وہ کوشش کریں گے. کیا ملاقات اب کروائی جاتی ہے, اور حکومت کو اب ہوش کے ناخن لینے چاہیے, تھوڑا سا سیاسی درجہ رد کو کم کریں. سنیے گا ذرا لاہے عمل. احتجاج کریں گے تاکہ میرے پر فیصلے اور انصاف ہو, اور اس کے بعد اڈیالہ جیل جائیں گے. عمران خان صاحب کی بہنوں کے ساتھ اظہار یکجہتی انشاءاللہ دیکھتے ہیں کہ اس دن انصاف ہوگا ہے یا نہیں ہوگا, بہنوں کی ملاقات ہو چکی ہے. انہوں نے کہا کہ جناب تمام پارلیمنٹیرینز جو ہیں یہ منگل کے روز پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ جائیں گے تاکہ انصاف لینے کی بات کی جائے, اور اس کے بعد عمران خان کی بہنوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے اڈیالہ جائیں گے. دھرنا دینے کا بھی شفیع جان صاحب کہہ چکے ہیں کہ ہم دوبارہ سے دھرنا بھی دیں گے, لیکن پاکستان تحریک انصاف کو شاید اب واقعی مجبور کیا جا رہا ہے کہ یہ کچھ
کچھ بھی اس طرح کی حرکت کریں، اور یہ ایک ٹریپ ہے. لیکن اگر یہ ٹریپ کرتے کرتے حکومت خود ٹریپ ہوگی، عوام کا سمندر ایک نکل آیا، تو پھر کنٹرول کرنا حکومت کے لیے مشکل ہو جائے گا. ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں جناب اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.